شہیدوں کا شہید شہر ضلع سرگوتا جیو سردار حاجی احمد یاد میں کن صاحب کا ملکیت گھوڑا گھوڑا پاکستان سلیکٹر فخر چناؤ ہاں جی Thank you.
ਸਰਦਾਰ ਆ ਜੀ ਅਹਿਮਦ ਯਾਦ ਮੇਕਨ ਸਾਹਿਬ ਬੜੇ ਫਕਰੇ ਚਨਾਬ ਦੀਆਂ ਜਨਾਬ ਬਹੁਤ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਆਖਰੀ ਬੰਦਾ ਜੀ ਛੱਜਰ ਸਾਹਿਬ ਸਵਾਰੀ ਦੇ ਫਰੇ ਦੇ ਜਨਾਬ ਉਸਤਾਦ ਫਖਰ ਸਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਭਾਈ ਕੈਮਰਾ ਮੈਨ ਹੈ ਸੇਵ ਦੇ ਭਾਈ ਹੁਸੈਨ ਭਾਈ ਭਾਈ ਚੀਤੇ ਵਾਲੀ ਸ਼ਰਟ ਲਿਆ ਇੱਕ ਸੇਵ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ
إن أتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم ميزبان خلاف جیویں جیویں نال ایندا جانا جیویں تہاڈی ترتیب سی اعظم صاحب شروع کیتا میلہ جیویں تہاڈی ترتیب سی چل دے ہونے نال بسم اللہ آو جی جناب فخر عباس سیال میزبان خلاف ضلع سہیوال بسم اللہ جی آو جی اچھا نظر اپنے ہتھ نال تقسیم کر دے جو جی اخر اگے سامنے آ جی تصویر بنے تیری فخر فخر عباس اگے میرا پیارا مہمان ہے محمد اعظم پاک پتھر آو جی اعظم صاحب ہاں جی مہدی صاحب مہربانی کرنی ہے جی انعام میرے منڈا دینا ہاں جی مہدی حسین صاحب ہاں جی اکبر علی صاحب میرا انعام منڈا دیو جی محمد اعظم پاک پتھر مہربانی محفلو جی پیاز جناب رابطہ کرو ایک بار اگے جناب ملک محمد اختر سے جیل آو جی ملک اختر صاحب سامنے جاؤ سامنے ادھر دیکھو سامنے اگے سوار ہے جناب علی استاد حاجی صاحب اگے آؤ منڈا چھوڑ دینا استاد شبیر احمد صاحب چنیوٹ استاد شبیر ہے جی استاد شبیر آج اندر نہیں تھوڑا دور استاد سلطان خلل سائیوا خلل صاحب آ جاؤ شبیر صاحب دی جگہ تو کوئی چلا جائے استاد خل صاحب سلطان انہاں چھڈو جی ٹرافیاں نو رہن دیو نے حضرت سلطان خرل جی جناب استاد غلام عباس سلطان تو استاد شبیر دا جی پیرا دا انعام جی ٹھیک ہو گیا دے ادھر ہی دے ادھر ہی ٹھیک ہو گیا مہربانی اللہ ہم یہ راس اگے جناب استاد غلام عباس بیکر ایریا ممتاز صاحب دا نور چشم چل ٹھیک ہو گیا نواب ملک بکاس کوٹ مومن ڈسٹرکٹ سرگودا ہے جی غلام نواب ملک بکاس استاد محمد علی آجا محمد علی آجا استاد ناصر میری آجا سامنے آؤ رستہ تے بناو استاد ناصر بھی ہو گیا ناصر میری آجا استاد ناصر میری آجا آؤ جی راجہ محمد منشا جیل راجہ صاحب مہربانی خان ملک لوسا آو جی مہربانی خان ملک استاد ناصر بیریا جی بیریا ہاں جی چودھری شمس الحسن چتر سے فخر پاکستان آو جی چودھری شمس الحسن چتر انعام وصول کرو جی چوری نصر صاحب انعام وصول چودھری شمس الحسن چدر وسیم عباس پنڈی بھٹی وسیم عباس آخری
ਅਸ਼ਾਨੀ ਪੁੱਛੇ ਦੂਸਰਾ ਗਰੁੱਪ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਖਾਨ ਕਿਹੜਾ ਗਰੁੱਪ ਆਵੇ ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਨਾ ਆਵੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤਨੀ ਵਾਰੀ ਆਖਿਆ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ ਘੋੜਿਆ ਉਹ ਸਾਡੇ ਆਏ ਨਾ ਜਾ ਜੀ ਇਹ ਗੱਲ ਪੂਰਨ ਹੋ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਮਤ ਆਵੇ ਦੀ ਨਾ ਅੱਗੂ ਇੱਥੇ ਰਹੋ ਇਨਾਮ ਖੁਦ ਵਸੂਲ ਕਰੋ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋਰ ਗਰੁੱਪ ਕਿਹੜਾ ਢੋਲੀ ਮਾਸਟਰ ਗਰੁੱਪ ਪਹਿਲਾਂ ਫੜ ਚੋਰ ਦਾ ਹੁਕਮਲ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਚਲੋ ਜੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕੋਈ ਕਮੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੋਵੇ ਇਤਮਾਦ ਰੱਖ